इस साइट पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब वाला बटन दबाकर ऑल वाला बेल को क्लिक करें और नए वीडियो के नोटिफिकेशन पहले पाएं। बहुत सी नेमतें इंसान के पास हैं, जब वो नेमतें चली जाती है, पास नहीं रही, उस वक्त में इंसान को शिद्दत के साथ में एहसास होता है कि ये नेमत हमारे पास थी, अब ये नेमत हमारे पास मौजूद नहीं है। तभी तो अल्लामा इकबाल ने कहा, ये न हो भूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी न हो, चमने दहर में कलियों का तबस्सुम भी न हो, ये न हो साकी तो फिर मैं भी न हो, तुम भी न हो, बज़्म तौहीद की दुनिया में न हो, तुम भी न हो, तो फिर करना क्या है? तो अल्लामा इकबाल कहते हैं करना ये है कि कुव्वत इश्क से हर पस्त को आला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला। और इल्म ऐसे ही हासिल नहीं होता, इल्म दीन हासिल करने के लिए भूखा भी रहना पड़ता है, फाका भी करना पड़ता है, वक्त आता है तो नफ्स को चलना भी पड़ता है। अल्लाह अरबाब इल्म बसीरत, इसको चेंज अरबाब इल्म बसीरत, साहिब अक्ल दानिश, हाज़िर जलसा, पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। काफी देर से उर्से सरकार बहादुर शाह अलैहि रहमत मुनासिबत से आज की ये सरकारी मदीना कॉन्फ्रेंस इनेकाद पजीर है। आपने मुझसे बेशतर हिंदुस्तान की बहुत ही बड़ी आवाज शहंशाह तरन्नुम हजरत अख्तर परवाज नईमी साहब क़िबला को सुना। उनसे पेशतर आपने शहंशाह तरन्नुम बुलबुल बाग़ ताजुश शरीआ हजरत क़ारी फ़हीम रज़ा हबीबी को सुना, और बीच बीच में नक़ीब इस्लाम, नक़ीब बेनज़ीर आले रसूल शहज़ादे गौसे आज़म हजरत अल्लामा वारिस चिश्ती साहब क़िबला को आपने समाअत किया। बीच बीच में बेहतरीन निक़ाबत आपने सैयद साहब क़िबला से समाअत की। मैक मास्टर साहब इसका आवाज़ खोलिए, इको कम कीजिए, आवाज़ को बढ़ाइए। मिंबर रसूल पर उलमाए किराम की अज़ीम जमात तशरीफ फरमाए। मैं सबके नामों से वाकिफ नहीं, बस इतना कहूंगा जो जर्रा जिस जगह है वहीं आफताब है। अभी हमारे बाप भी आपको अच्छी शायरी, अच्छा खिताब सुना है। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस महफिल पाक को कबूल फरमाए। अगर इजाजत दें तो मैं अपनी गुफ्तगू शुरू करूं। सब लोग तैयार हैं तो जरा मुस्तफा जाने रहमत की मोहब्बत में अपने हाथों को फजा में लहरा के कहें या रसूल अल्लाह, और अक़ीदत से कहें या रसूल अल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वहदा
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كونوا مع الصادقين صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. یا خدا بہر جناب مصطفیٰ امداد کن، یا رسول اللہ از بہر خدا امداد کن، یا شہید کربلا، یا دافع کرب و بلا، گل رخا شہزاد گلگون قبا امداد کن. قادری یم یعرے یا غوث اعظم زنم، دمز شیخ احمد رضا قطب عالم زنم. تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا. آئیے کچھ عرض و معروف سے پیشتر وجہ تخلیقی کائنات، فخر موجودات، مقصود کائنات، جان کائنات، مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ اقدس میں سب لوگ اپنی غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے درود شریف کا ہدیہ پیش کریں. بڑے بابا سے بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. لائق مبارکباد ہے جناب عارف صاحب اور مسلمان کانچا کہ آپ حضرات نے ہر سال کی طرح اس سال بھی سرکار مدینہ کانفرنس کو سجایا اور آپ نے امام اہل سنت کی زبان میں یہ بتا دیا کہ خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے، پیش حق مزدہ شفاعت کا سناتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے. صلی اللہ علیہ وسلم. سرزمین کانچا میں جس تعداد میں لوگ یہاں بیٹھے ہیں صرف اتنے ہی لوگ نہیں رہتے، بلکہ اگر دیکھا جائے تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ یہاں رہتے ہوں گے، مگر سب یہاں نہیں آئے بلکہ تھوڑے لوگ آئے ہیں، اور وہ خود نہیں آئے بلکہ صاحب مزاج نے انہیں بلایا ہے. ان محفلوں میں کوئی خود نہیں آتا، وہی آتا ہے جسے اللہ کا ولی بلاتے ہیں. تبھی تو شاعر نے کہا ہے کہ جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات. بھیا اس کی سیٹی کم کریں اور آواز کو بالکل فری کر دیں، بالکل کھول دیں. سیٹی بالکل بند کیجیے، آواز کو کھولیے، ایکو کم کیجیے، آواز کو بڑھا دیں. آپ دیکھیں انسان کی زندگی میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جن کے بغیر زندگی گزارنا بڑا ہی دشوار ہو جاتا ہے، جن کے بغیر زندگی نہیں گزرتی. جتنی دیر وہ چیزیں انسان کے پاس میں رہتی ہیں اتنی دیر انسان کو اس کا ادراک اور اس کا احساس بھی نہیں ہوتا. لیکن جب وہ چیزیں، وہ نعمتیں انسان کے پاس سے رخصت ہو جاتی ہیں، کسی نہ کسی وجہ سے خدا نخواستہ اگر وہ نعمتیں انسان کے پاس موجود و محفوظ نہیں رہتی، اس وقت میں انسان کو احساس ہوتا ہے کہ ایک بڑی نعمت جو میرے پاس سے چلی جائے. اس کو بڑھا دیجیے، اس میں آواز ہوتی ہے. بہت سی نعمتیں انسان کے پاس ہیں
جب وہ نعمتیں چلی جاتی ہیں پاس نہیں رہی اس وقت میں انسان کو شدت کے ساتھ میں احساس ہوتا ہے کہ یہ نعمت ہمارے پاس تھی، اب یہ نعمت ہمارے پاس موجود نہیں ہے۔ بہت سی نعمتیں اللہ نے ہمیں عطا کی، قوس و قزح کا رنگ ہم دیکھتے ہیں، دھوپ اور سائے میں لوگوں کے چہروں کو ہم ملاحظہ فرماتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو محبت کی نظر سے دیکھ کر اپنے سینوں کو ٹھنڈا کرتے ہیں، اپنے والدین کے ماں باپ کے چہروں کی زیارت کر کے چہروں کو دیکھ کر ہم کامل حج کا ثواب حاصل کرتے ہیں۔ قرآن مجید کی تلاوت کر کے قرآن مجید کی زیارت کر کے ہم دل کے اندر ڈھیر سارا سرور محسوس کرتے ہیں، مگر یہ ساری نعمتیں اس وقت تک ہیں، اس وقت تک یہ آپ کے پاس ہے جب تک آگ جیسی نعمت آپ کے پاس موجود ہے، اور اگر یہ آگ آپ کے پاس موجود نہ ہو تو آپ کو تو اپنوں کا بھی احساس نہیں ہوگا، آپ کو اپنوں کے چہرے بھی نہیں دیکھ سکتے۔ اسی طرح اللہ نے یہ سانس دی ہے، سانس ایک مرتبہ یعنی ہم 2 مرتبہ اس کا استعمال کرتے ہیں، ایک بار یہ اندر جاتی ہے اور ایک مرتبہ اندر سے باہر آتی ہے، یہی زندگی کا احساس ہے۔ لیکن اگر ایسا ہو کہ سانس باہر سے اندر نہ جائے یا اندر چلی گئی ہے تو باہر نہ آئے، یعنی اس کی سانس دم اکھڑنے لگے، سینے میں سانس اٹکنے لگے، تو اس وقت میں ایک بہت ہی بڑی تشویش ہے، ایک بہت ہی بڑی آکسیجن ہے کہ جو جسم انسان کو قید کر دیا جاتا ہے، اور اس وقت میں بندہ کہتا ہے کہ یار میرے ہاتھ بھی سلامت ہے، میرے پیر بھی سلامت ہے، میری زبان بھی سلامت ہے، میری آنکھیں بھی سلامت ہے، پورا وجود سلامت ہے، بس ایک سانس اکھڑ گئی ہے، تو اس وقت میں بندہ محسوس کرتا ہے کہ یہ ساری چیزیں بیکار کسی کام کی۔ اسی طرح اللہ نے جو نعمتیں ہمیں دی ہیں اگر ہم ان کو شمار کریں تو ہم کبھی کہیں گے کہ آنکھ زیادہ قیمتی ہے، ہم کہیں گے کبھی کہیں گے کہ کان بڑی نعمت ہے، کبھی کہیں گے کہ ہاتھ بڑی نعمت ہے، کبھی کہیں گے کہ زبان بڑی نعمت ہے، کبھی کہیں گے پیر بڑی نعمت ہے، مگر میں کہنا یہ چاہتا ہوں ان ساری چیزوں کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے، مگر مصطفیٰ جان رحمت کی غلامی کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا۔ وہ ابن القیم نے کہا تھا کہ مصطفیٰ جان رحمت نے ہمیں انسان بنایا، یعنی انسانیت کے اسباب یہ مصطفیٰ جان رحمت نے پڑھا۔ مصطفیٰ جان رحمت نے اخلاقی رویے کیا ہے یہ سرکار نے ہمیں بتایا۔ اگر سرکار کا کرم نہ ہوتا تو انسان ایک دوسرے کو کاٹ کے کھا جاتا، یہ سرکار کا کرم ہے۔ اور میں کہتا ہوں مصطفیٰ جان رحمت کا وجود نور ایسی چیز ہے کہ اگر اس کو کائنات سے سائٹ میں ہٹا کے رکھ دیا جائے معذرت، تو میں کہتا ہوں کہ کائنات کا قائم رہنا کسی بھی طرح ممکن نہیں۔ تبھی تو علامہ اقبال نے کہا یہ نہ ہو پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ہو ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، تو پھر کرنا کیا ہے؟ تو علامہ اقبال کہتے ہیں کرنا یہ ہے کہ قوت عشق سے ہر پست کو آگاہ کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا، اس کا آواز دیجیے، آواز دبا، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر
यानी हमें मुस्तफा जान रहमत के मिशन के साथ जुड़ा। आप देखिए आला हजरत अजीमुल बरकत अशाह इमाम अहमद खान फाज़िल बरेलवी ने अपनी किताब अल अमन वल उलामा एक हदीस बयान, एक हदीस लिखी है। हजरत सरकार के सहाबी हैं हजरत तमीम दारी, यानी वो कहते हैं कि हम एक हुजूर के साथ में खड़े होकर बात कर रहे थे कि अचानक एक ऊंट दौड़ता हुआ आया और आने के बाद में उसने सबसे पहले मुस्तफा जान रहमत के कदमों को छुआ, मेरे सरकार के कदमों को बोसा दिया, मेरे सरकार को सजदा किया। सहाबा खड़े थे, कहा आका हमें भी इजाजत दीजिए। सरकार ने फरमाया ये तो बेज़बान है, ये तो जानवर है, जानता ही नहीं, तुम तो शरीयत के मुकल्लफ हो, तुम्हें ये इजाजत नहीं कि सजदा करो। कोई सहाबा ने क्या कहा था, मैं इमाम की ज़बान में कहूंगा, पेशे नजर हो लो बहा, सजदे को दिल है बेकरार, रोकिए सर को रोकिए, यही तो और आला हज़रत तो फरमाते हैं कि सिवाय खुदा के किसी को ताज़ीमी सजदा करना भी हराम, यानी सजदाए ताज़ीमी भी हराम। और आला हज़रत फरमाते हैं कि कब्र का यानी कब्र पर सजदा करना ये बिल इत्तेफाक हराम है। फतवा रज़िया शरीफ में आला हज़रत लिखते हैं कि मज़ार पर सजदा करना ये बिल इत्तेफाक हराम है, कब्रों पर तवाफ करना ये बिल इत्तेफाक हराम, और पोसा देना चूंकि इसमें शक कि ये जायज है ना जायज, आला हज़रत फरमाते हैं मेरी राय ये है कि पोसा भी ना दिया जाए। अब आज हम आइए हमें मुआशरे का जायजा ले, तो आज हमारे क्या हालात हैं। आज जो है पूरी दुनिया में औलिया अल्लाह के चाहने वाले रहते हैं, आज पूरी दुनिया में अल्लाह के वलियों के चाहने वाले रहते हैं, औलिया कामिलीन और बुजुर्गान दीन से मोहब्बत करने वाले, यानी यही हमारे सुन्नी मुसलमान भाई आज पूरी दुनिया में मौजूद है। और जहां जहां भी औलिया अल्लाह की कब्रें हैं, उनके मज़ारात हैं, आज उनके चाहने वाले उनके मज़ारों पर जाते हैं। अब जाने वालों में कुछ आलिम भी है, कुछ गैर आलिम भी है, कुछ जो है पढ़े लिखे भी है, कुछ अनपढ़ भी है। अब जो पढ़े लिखे हैं वो तो जानते हैं कि वलियों पर मज़ार, वलियों की बारगाह में हाजिरी देने का तरीका क्या है, इनकी बारगाह में हाजिर होने का तरीका क्या है। मगर हमारे कम पढ़े लिखे लोग वो बेचारे अकीदत में औलिया अल्लाह के मज़ार पे जाते हैं। मैं कहता हूँ अकीदत होना चाहिए, मगर अकीदत के साथ में आपको इतना इल्म भी होना चाहिए कि औलिया अल्लाह की बारगाहों में हाजिरी किस अंदाज से होना चाहिए। अल्लाह अकबर। आज हमारी कौम का जवान यानी औलिया अल्लाह से मोहब्बत करने वाले, बुजुर्गान दीन से मोहब्बत करने वाले आज उनके मज़ार पे जाते हैं, वहां जाके फातिहा भी पढ़ते हैं, वहां जाके दुरूद भी पढ़ते हैं, वहां जाके सलाम भी पढ़ते हैं, और वो यानी कम इल्मी की बुनियाद पे वो अपने सर को भी झुका देते हैं। और आज इसी यानी अपने सर को झुकाते हैं और सजदा करना मसला नहीं होता, नियत ये नहीं होती कि हम अल्लाह के वली को सजदा कर रहे हैं। मगर आज गैर लोग इसी बात को देखकर आज अहले सुन्नत का मजाक उड़ाते हैं, आज अहले सुन्नत को बदनाम करते हैं और ये कहते हैं कि ये आला हज़रत के मानने वाले ये मज़ारात पर सजदा करते हैं। मैं काचा के जिंदा दिल गयूर मुसलमानों, आओ आज मैं सरकार मदीना कॉन्फ्रेंस से आपको बताना चाहता हूँ बारगाहों में हाजिरी का तरीका क्या होता है। आए काचा में रहने वालों, औलिया अल्लाह से अकीदत है, जाइए मज़ारों पर, वहां जाके फूल भी चढ़ाइए, वहां जाके चादर भी चढ़ाइए। मगर तरीका क्या है ये बरेली के इमाम से पूछो। सरकार आला हज़रत ने फतवा रज़िया शरीफ में लिखा है कि औलिया अल्लाह के मज़ार पर जब जाओ तो 4 हाथ दूर खड़े होकर के हाजिरी दो, फातिहा पढ़ो, सलाम पढ़ो, सूरह
आवाज को थोड़ा और दीजिए भाई। अब देखिए तो आप क्या तरीका है हाजिरी देने का, ये पढ़े लिखे इमाम क्या कहना है? सरकार की बारगाह में वो ऊंट दौड़ता हुआ आया और मेरे सरकार के कदमों को चूमा और चूम कर मेरे सरकार के कान में कुछ कहा। जब मेरे नबी के कान में कहा तो सरकार ने फरमाया चल परेशान ना हो, अगर तू सच्चा है तेरे साथ इंसाफ होगा, अगर झूठा है तो तुझे सजा मिलेगी। यानी मेरे सरकार ऊंट से बातें कर, किससे बातें कर रहे हैं? ऊंट से, एक जानवर से बातें कर रहे हैं। तो मेरा नबी तो वो है जो जानवरों की बोलिया जाता है। आज एक सरकार का गुलाम, एक सरकार का आशिक, एक सरकार से मोहब्बत करने वाला बेचारा रक्षा चला चला के मजदूरी कर करके अपना खून पसीना बहा के वो अपने पास में पैसा जमा करता है, वो अपने पास में दौलत जमा करता है। दिल में अरमान होता है यार एक दिन मैं गुंबद खज़रा में मुस्तफा जान रहमत के रोज़े पर जाऊंगा और वहां जाके मैं अपने दिल का हाल वहां सुनाऊंगा। अल्लाह अकबर। एक गरीब बेचारा मेहनत कर करके मुस्तफा जान रहमत के रोज़े पर जाता है और रोज़े पर जाकर अपने दिल का हाल वहां सुनाता है। और वहां भी वहां खड़े होकर वहां देवबंदी खड़ा होकर उनसे ये कहता है अरे आप इसको सुना रहे हो, माज़अल्लाह ये तो मरकर मिट्टी में मिल गए। वो ये कहते हैं मैं कहता हूं ऐ बदबख्त तू अपना गंदा अकीदा अपने पास रख, हम अहले सुन्नत का तो ये अकीदा है कि हमारे सरकार हमारे हालात फरमाते हैं, हमारे दिल में क्या है वो भी सुनते हैं, हमारे सरकार हमें नवाजते भी है। मेरे इमाम सरकार आला हजरत ने तभी तो कहा है लबुफा है, आंखें बंद है, फैली है झोलियां, कितने मजे की भीख तेरे पाक तर की है, मांगेंगे मांगे जाएंगे, मुंह मांगी पाएंगे, सरकार में न लाहे न हाजत। सुभान अल्लाह। अल्लाहु अकबर। या रसूल अल्लाह, माशाअल्लाह, या रसूल अल्लाह। आला हजरत, आला हजरत, आला हजरत, आला हजरत। या रसूल, या रसूल, या रसूल, या रसूल। जिंदाबाद। मेरे सरकार की बारगाह से कोई खाली नहीं लौटा, वो बारगाह है मेरे सरकार का। आप देखिए ऊंट ने मेरे सरकार के कान में कहा तो ऊंट ने कहा, मेरे सरकार ने कहा चल परेशान ना हो, परेशान ना हो, तू जैसा चाहेगा वैसा ही होगा। अब इतने में ही कुछ लोग दौड़ते हुए आए, हाथों में रस्सी है, छुरी है, सरकार के सामने आ गए। हजरत तमीम तारी कहते हैं कि उन लोगों ने आकर के कहा कि आका इस ऊंट को हम ज़िबा कर रहे थे, ये हम आपके पास तो मुस्तफा जान रहमत ने कहा कि इस ऊंट ने तुम्हारी शिकायत आई है। अब लोग हैरान हो गए, कहा आका क्या शिकायत? तो सरकार ने फरमाया कि इस ऊंट ने मुझसे कहा कि मैंने एक लंबे ज़माने तक की नौकरी, इन्होंने मुझसे दिन में काम किया, रात में काम किया, जब चाहा इन्होंने मुझे इस्तेमाल किया और आज मेरी नस्ल से आज ढेर सारे ऊंट इनके पास जमा, मगर आका मैं बूढ़ा हो गया हूं तो ये मुझे काट कर खाना चाहता। सरकार ने फरमाया कि यही बात। तो उन लोगों ने कहा आका कसम खुदा की जैसा आप फरमा रहे हैं बिल्कुल यही बात। उन्होंने कहा कि आका अब आप हमें हमारा ऊंट दे दें, हम इसको ज़िबा भी नहीं करेंगे। मेरे सरकार ने फरमाया अब ये ऊंट हम नहीं देंगे, इसकी कीमत बताओ क्या होगा। इसकी जरा पीछे हाथों को लहरा के कहिए या रसूल अल्लाह। सरकार ने फरमाया कि इसकी कीमत बताओ। तो कहा कि एक साहब 100 दिनार लगाए थे। मेरे सरकार ने बिलाल हबशी से कहा कि बिलाल 100 दिनार दे। बिलाल हबशी ने 100 दिनार लिया और दे दिया।
میرے سرکار نے اونٹ کو خریدا اور اونٹ کے ہاتھ پر اونٹ کی پیٹھ پر تھپ تھپی دی اور کہا چل جا تو یہ شان ہے میرے نبی کی. اللہ اکبر. اب جب میرے سرکار نے آزاد کر دیا تو اونٹ نے جاتے جاتے مصطفیٰ جان رحمت سے کچھ باتیں کہی. حضرت تمیم داری کہتے ہیں اونٹ نے میرے سرکار سے نہ جانے کیا کیا. مصطفیٰ جان رحمت سے جب کہا تب میرے سرکار نے کہا آمین. پھر اونٹ نے کچھ کہا, پھر میرے سرکار نے کہا آمین. پھر اونٹ نے کچھ کہا, پھر میرے نبی نے کہا آمین. پھر اونٹ نے کچھ کہا, یعنی پھر میرے نبی نے آمین بھی کہا اور میرے سرکار رونے بھی لگے. جب اونٹ چلا گیا تو تمیم داری نے مصطفیٰ جان رحمت سے پوچھا کہ آقا کیا بات ہے, آپ نے 3 مرتبہ آمین کہا اور چوتھی بار میں آپ نے آمین بھی کہا, آپ رونے بھی لگے. تب مصطفیٰ جان رحمت نے کہا اے میرے صحابہ, اس اونٹ نے مجھ سے کہا تھا یا رسول اللہ آپ کو قرآن کی طرف سے, اسلام کی طرف سے اللہ آپ کو بہتر صلہ عطا فرمائے. دوسری بات اونٹ نے کہی آقا آپ نے آج میرا خوف دور کیا ہے, میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کی امت سے قیامت کے خوف کو دور فرما دے. آقا آج آپ نے میرا خون بچایا ہے, میں دعا کرتا ہوں اللہ آپ کی امت کے خون کی حفاظت فرمائے. اور چوتھی بات اونٹ نے کہی آقا میں دعا کرتا ہوں آپ کی امت آپس میں جنگ و جدال نہ کرے, خون خرابہ نہ کرے, ایک دوسرے کے گلے نہ کاٹے. میرے سرکار نے کہا, میں نے آمین بھی کہا اور میں رونے بھی لگا, اس لیے کہ یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے. ارے جب اولاد لڑتی ہے تو باپ کو تکلیف ہوتی ہے, مگر جب امت لڑتی ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کو تکلیف ہوتی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے سرکار نے فرمایا کیا کہا, میرے سرکار کہا کہ یہ دعا میں نے رب سے مانگی تھی, چاہے پروردگار عالم میری امت آپس میں خون خرابہ نہ کرے, میری امت آپس میں جنگ و جدال نہ کرے. تب رب نے کہا تھا محبوب یہ دعا مجھ سے نہ مانگو, یہ دعا مجھ سے نہ مانگو. یہ رب کی حکمت کا تقاضا ہے, یہ آپس میں لڑے, خون خرابہ کرے, قتل و غارت کرے. میرے سرکار نے کہا اس وقت میں بڑا آبادہ ہوا, میں بڑا رویا, اس لیے کہ یہ بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے. اللہ اکبر, کیا شان ہے میرے سرکار کی, قسم خدا کی میرے سرکار کے تقدس کا جواب نہیں, میرے سرکار کی عظمت کا جواب نہیں, میرے سرکار کی شان کا جواب نہیں. کیا شان ہے میرے نبی کی. ارے مصطفیٰ جان رحمت کی بارگاہ تو وہ بارگاہ ہے کہ جانور بھی چاہتا ہے تو اندھیرے میں نہیں رہتا, خالی نہیں لوٹتا, پھر امتی کو در در بھٹکتا ہے. وہ تو روزانہ صبح و شام امام اہل سنت کی زبان میں کہے ماہ مدینہ کی تجلی عطا کرے. یہ ڈھلتی چاندنی تو پار تو پہر کی ہے, مانگیں گے مانگے جائیں گے, منہ مانگی پائیں گے, سرکار میں نہ لاہ نہ حاجت. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت. علماء اہل سنت, مسلک اعلی حضرت, مذہب اسلام, مذہب اسلام, نعرہ تکبیر. سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت ہے. یا اللہ کے ولی کا رسول. آج ہمارے بہت سے لوگ ایسے, ہمارے ہی لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اولیاء کرام بزرگان دین یعنی ان کا علم سے کوئی تعلق نہیں ہوتا, یہ تو محض تقوی و پرہیزگاری, عبادت و ریاضت کی بنیاد پر اللہ مراتب عطا فرما دیتا ہے, انہیں درجات عطا فرما دیتا ہے اور یہ رب کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتا ہے. رب کی بارگاہ مقبول ہو جاتا ہے. یعنی وہ کہتے ہیں کہ اولیاء اللہ نے کسی جگہ یعنی کسب فیض, کسب علم اپنے دور کے اساتذہ سے اولیاء اللہ نے علوم و فنون حاصل نہیں. حالانکہ حقیقت یہ ہے تمام اولیاء کی اپنی اپنی اٹھا کر دیکھیں. اولیاء اللہ نے پہلے علم شریعت حاصل کیا,
اس کے بعد طریقت کی طرف قدم رکھا ہے، اس کے بعد طریقت کی طرف قدم رکھا۔ آپ دیکھیں سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ، آپ نے جیلان سے جو پہلا سفر بغداد کے لیے کیا، یہ کسی اور کام کے لیے نہیں کیا بلکہ علم دین کے حصول کے لیے کیا۔ آپ دیکھیں، میں چاہوں تو واقعات کی سنا کے آپ کو خوش کر سکتا ہوں، مگر میں چاہتا ہوں کہ وہ پیغام آپ کو پہنچ جائے۔ سرکار غوث پاک بغداد کے لیے سفر شروع کیا۔ سفر شروع علم دین حاصل کرنے کے آپ نے اپنی والدہ سے بہت اصرار کیا کہ اے ماں، میں بغداد علم دین حاصل کرنا جانا چاہتا ہوں۔ اللہ اکبر، جب اصرار کیا تو سرکار غوث پاک کی والدہ نے آپ کو اجازت دی اور 40 دینار آپ کو دے دیے اور ایک نصیحت فرمائی کہ میرے بیٹے، اے میرے بیٹے، ایک بات کا خیال رکھنا، یعنی تم کبھی جھوٹ نہ بولنا۔ اللہ اکبر، یہ واقعہ بڑا مشہور ہے، آپ نے سنا ہوگا، مگر میں ادھر جانا نہیں چاہتا۔ سرکار غوث پاک نے 40 دینار کو لیا اور آپ لے کر بغداد پہنچ جاتے ہیں، اور بغداد میں جا کر آپ نے بڑے بڑے اساتذہ سے، بڑے بڑے جگت علماء سے سرکار غوث پاک نے علم دین حاصل کیا۔ اللہ اکبر، اب یاد رکھنا مسلمانوں، ایک بندہ جب کسی نئی جگہ پہ جاتا ہے تو جانے کے بعد میں، یعنی انجان جب بندہ ہوتا ہے تو اس کے بہت سے خرچے ہوتے ہیں، بڑے اخراجات ہوتے ہیں۔ سرکار غوث پاک جب بغداد میں گئے تو آپ کو وہاں کوئی جانتا نہیں تھا، کوئی جانتا نہیں تھا۔ 40 دینار آپ کے پاس تھے، وہ کب تک چلتے؟ جب آپ کے پاس سے 40 دینار ختم ہو گئے، یعنی جب 40 دینار خرچ ہو گئے، اب کیا ہوتا ہے؟ سرکار غوث پاک کو بھوک لگتی ہے تو پتے کھا کے گزارا کرتے ہیں، پیاس لگتی ہے تو پانی پی کے گزارا کرتے ہیں۔ سرکار غوث پاک نے بھوک لگی تو پتوں کو کھایا، پیاس لگی تو پانی کو پیا، مگر سرکار غوث پاک نے کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا، کبھی کسی سے قرضہ نہیں مانگا، کبھی کسی سے ادھار نہیں مانگا، کبھی کسی سے مانگا نہیں۔ ارے مانگتے کیسے؟ وہ جانتے تھے کہ ایک وقت آنے والا ہے، مجھے غوث اعظم بننا ہے، ان ہاتھوں سے لینا نہیں ہے بلکہ ان ہاتھوں سے تو مجھے خزانے بانٹنا ہے۔ ارے ان کی شان تو یہ ہے کہ آتا ہے فقیروں پہ، انہیں پیار کچھ ایسا، خود بھیک دے اور خود کہے منگتے کا بھلا ہو، دل سے بسمل کی طرح لاٹ رہا ہو، سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ کیا کہنے ہیں، سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھرا ہو۔ ذرا بات سمجھ میں آتی ہو تو ہاتھوں کو لہرا کے کہے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ۔ سرکار غوث پاک، یعنی بھوک لگی کسی سے ادھار نہیں مانگا۔ اللہ بھائی ذرا اس کا ایکو اور کم کیجیے، ایکو کم کیجیے، آواز کو فل کریں، آواز کو فل کریں اور بڑا ایسی رہنے ٹھیک، ایسی رہنے۔ سرکار غوث پاک بھوک لگی تو پتے کھائے، پیاس لگی تو پانی پیا۔ اب آپ دیکھیے آج ہم اپنے مدارس میں دیکھیں تو آج کل تو مدارس کے اندر بڑی ہی سہولیات ہو گئی ہے۔ آج کل تو مدارس میں معاملات ایسے ہیں، یعنی جیسا کھانا طلبہ کو گھر پہ نہیں ملتا اس سے کہیں زیادہ اچھا کھانا آج مدرسوں کے اندر ملتا ہے۔ اگر گھر پہ بچہ 3 دن گوشت کھاتا ہے تو مدرسے میں آج 5 دن گوشت ملا کرتا ہے، مگر اس کے باوجود آج جو ہے طلبہ آج کل کے پڑھنے والے ویسا علم حاصل نہیں کر پاتے جیسا انہیں حاصل کرنا چاہیے۔ اللہ اکبر، اب حالات آج کیا ہے، اگر ذرا سی بھی پریشانی ہوتی ہے تو آج بچہ اپنے گھر پہ پھول لگا کے کہتا ہے اے میری ماں بڑی پریشانی ہو رہی ہے، اے میری ماں کھانا ٹائم پہ نہیں ملتا، اے
اے میری ماں یہ دقت ہے, یہ پریشانی ہے, یہ پرابلم ہے. آج بچہ فون لگا کے کہتا ہے, اب ادھر ماں کی محبت جوش مارتی ہے, یا تو ماں بچے کو بلا لیتی ہے یا بچہ خود مدرسے سے بھاگ جاتا ہے. اللہ اکبر. اے میری قوم کے مسلمانوں, کاچا کے زندہ دل غیور مسلمانوں, یاد رکھنا جب آپ اپنے بچوں کو مدرسہ تعلیم کے لیے بھیجے تو آپ ان سے ایک بات کہہ دینا, بیٹا تو مدرسہ جا رہا ہے, حافظ قرآن بن کے لوٹنا, قاری قرآن بن کے لوٹنا, عالم دین بن کے لوٹنا, عالم دین بن کے لوٹنا. اے میرے بیٹا مدرسہ جائے, کبھی کھانا لیٹ ہو جائے پریشان نہ ہونا, استاذوں کا ادب کرنا. اے میرے بیٹا یہ علم دین حاصل کر کے لوٹنا, پریشانیاں آئے برداشت کر لینا. اور علم ایسے ہی حاصل نہیں ہوتا, علم دین حاصل کرنے کے لیے بھوکا بھی رہنا پڑتا ہے, فاقہ بھی کرنا پڑتا ہے, وقت آتا ہے تو نفس کو کچلنا بھی پڑتا ہے. اللہ اکبر. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سرکار مدینہ کانفرنس, علماء اہل سنت, عرس مقدس, خواجہ کا ہندوستان, مسلک اعلی حضرت. کیا کہنا ہے منبر رسول پر علماء کی عظیم جماعت تشریف فرما. آپ ان کے چہروں کو دیکھیں اور بس میرے جملے ملاحظات آپ دیکھیں. سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالی بغداد میں علم دین حاصل کرنے گئے. اب سرکار غوث پاک کہتے ہیں ایک مرتبہ کیا ہوا کہ مجھے بڑی شدت کی بھوک لگی. جب مجھے شدت کی بھوک لگی تب میں نے کیا کیا, ایک یعنی سوق الریاحین کی ایک مسجد میں جا کے میں لیٹ گیا. اب جب میں وہاں لیٹ گیا تو تھوڑی دیر کے بعد میں ایک جوان وہاں آیا, اور آنے کے بعد میں یعنی اس کے ہاتھ میں ایک کھانے کا ٹفن تھا, وہ آیا اور وہاں بیٹھ کے کھانا کھانے لگا. سرکار غوث پاک 3 دن سے غالباً بھوکے پیاسے ہیں, کھانے کی خوشبوئیں جا رہی ہے, مگر غوث اعظم برداشت کر رہے ہیں, فاقہ کر رہے ہیں. اب وہ جوان میرے غوث کے پاس میں آیا, اور آنے کے بعد میں سرکار غوث پاک سے اس نے کہا کہ آپ بھی کھانا کھا لیجئے. سرکار غوث پاک نے منع کیا, وہ قسمیں دینے لگا. جب اصرار کیا میرے غوث نے کھانا کھایا, یعنی کچھ لقمے میرے غوث پاک نے کھائے. اب جب لقمے کھا لیے تو اس نے بات چیت کرنا شروع کی. اس نے کہا ایک بات بتائیے, ایک بات بتائیے, آپ یہاں آپ کہاں سے آئے ہو؟ تو سرکار غوث پاک نے کہا میں جیلان سے آیا ہوں. جب اس نے یہ سنا تو کہا کہ ارے جیلان سے تو میں بھی آیا ہوں. تب اس نے کہا ایک بات بتائیے, آپ جیلان کے یعنی یہاں آپ کسی عبدالقادر نام کے بچے کو جانتے ہو؟ تو سرکار غوث پاک نے کہا عبدالقادر نام تو میرا ہے. جب اتنا کہا تو اس کا چہرہ متغیر ہو گیا. آپ دیکھیں بھائی, اللہ اب توجہ محفل میں انتشار میں تھوڑی آپ دیکھیں سرکار غوث پاک سے اس نے کہا آپ عبدالقادر نام کے بچے کو جانتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ عبدالقادر تو نام میرا ہے. غوث پاک نے کہا جب اتنا کہا تو اس جوان کا چہرہ متغیر ہو گیا, اس کا چہرہ تبدیل ہو گیا. اس نے کہا کہ سرکار مجھے معاف کر دیجئے, میں معذرت چاہتا ہوں. وہ میرے سرکار سے معذرت, میرے سرکار غوث پاک سے معذرت طلب کرنے لگا. اور اس نے کہا کہ جب میں جیلان سے آیا تھا تو آپ کی والدہ نے مجھے کچھ پیسے دیے تھے کہ اور یہ کہا تھا کہ بغداد میں میرا بیٹا عبدالقادر پڑھتا ہے, یہ پیسے اس کو دے دینا. میں نے یہاں آ کے آپ کو تلاش کیا, آپ مجھے کہیں نہ ملے. جب آپ مجھے کہیں نہ ملے تو میرے پیسے تو ختم ہو گئے, میں نے آپ کے پیسوں کو خرچ کر لیا. اور جو میں یہ کھانا کھا رہا ہوں یہ آپ ہی کے پیسوں کا کھانا ہے. اس نے کھانا میرے غوث کے سامنے رکھا. غوث پاک نے چند لقموں کو کھایا, لقمے کھا کے مسجد سے باہر گئے. باہر دیکھا تو کیا دیکھتے ہیں, فقراء کھڑے ہوئے ہیں, غربا کھڑے ہوئے ہیں, مساکین کھڑے ہوئے ہیں. سرکار غوث پاک نے وہ سارا کھانا فقراء کو کھلا دیا, غربا کو کھلا دیا. یہ شان میرے غوث کی ہے. تبھی تو بریلی کے تاجدار سرکار اعلی حضرت کہتے ہیں واہ کیا مرتبہ اے غوث والا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا, سر بھلا کیا کوئی جانے کے ہے کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آتے وہ ہے تلوار. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, فیضان
अब आप देखिए ये शान किसकी है, मेरे गौस की। और गौसे पाक फरमाते हैं कि मैं जब बाहर निकलता और देखता कि मुझसे ज्यादा भूखा कोई मौजूद है, मुझ पे खाना होता, मैं उसे खिलाता। मैं बाहर निकलता परेशान लोगों को देखता, मुझसे जो भी होता मैं उनकी मदद करता। आज हम सरकार का गुलाम कहते हैं अपने आप, सरकार का आशिक, यानी आज हम अपने आप को कहते हैं। आज हमारे हालात क्या है, आप जब 11वीं आती है या औलियाए कामिलीन के उर्स आते हैं और हम लंगर कराते हैं, देगे बनवाते हैं, सबसे पहले दावत अगर हम देंगे तो सेठ साहब को देते हैं, प्रधान जी को देते हैं, चेयरमैन को देते हैं, अमीरों को देते हैं, मालदारों को देते हैं, और जो बेचारे खाने के मुस्तहिक है उनको नहीं देते। अरे मैं ये नहीं कहता कि आप सेठों को दावत ना दे, मैं ये नहीं कहता आप जो है मालदारों को दावत ना दे। अरे आप सेठों को भी दावत दीजिए, मालदारों को भी दावत दीजिए, आप जो है अमीरों को भी दावत दे, मगर कौम के फकीरों को ना भूले, यानी गुरबा को ना भूले, मसाकीन को ना भूले, यतीमों को ना भूले। जहां अमीरों की दावत करते हो वहां गरीबों की दावत करो। कसम खुदा की, यही यतीम जब आपके लंगर में आके खाना खाएगा, इधर लुकमा इसके हलक में जाएगा, उधर परवरदिगार भी राजी हो जाएगा, मुस्तफा जाने रहमत भी राजी हो जाएगा। जिंदाबाद जिंदाबाद। तो औलियाए कामिलीन जो लोग ये कहते हैं कि शरीयत अलग तरीकत अलग, यानी बगैर शरीयत के तरीकत मिल ही नहीं सकती, दोनों को साथ में लेकर चलना होगा। आप देखिए, आप हर फील्ड में नजर डालते तो औलिया अल्लाह ने हर फील्ड में काम किया, इल्मे दीन भी हासिल किया, दर्स व तदरीस का काम भी अंजाम दिया। सरकार गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिन असातिज़ा से इल्मे दीन हासिल किया है, यानी इल्मे हदीस हासिल किया, उनकी तादाद 16 मुहद्दिसीन, यानी 16 मुहद्दिसीन से सरकार गौसे पाक ने इल्मे हदीस हासिल किया। इनके अलावा और भी असातिज़ा से आपने इल्मे तफसीर, इल्मे फलसफा, इल्मे हदीस, इल्मे फिक़ह, इल्मे मंतिक़ आपने हासिल किया। तो औलिया अल्लाह किसी को विलायत देता है तो उससे पहले उसको इल्म की दौलत से नवाज देता है। आजकल तो जाहिल पीर मार्केट में आ गया, जाली पीर के उन्होंने कौम का बेड़ा कर करके रख दिया। ऐसे ऐसे पीर आज मार्केट में आ गए, कसम खुदा की अगर आज उनकी उंगलियों को देखो तो आज 8 उंगलियों में अंगूठियां नजर आती है। ऐसा लगता है किसी ने अंगूठी का प्रचार करने के लिए निकाल दिया हो। आज उनके लिबास को देखे तो ऐसा लगता है जैसे कोई सपेरे वाला आ गया हो। आज उनकी टोपियों को देखे तो 2.5 फीट की टोपियां नजर आती है। आज उनके बालों को देखे तो 3-3 फीट के बाल नजर आते हैं। और आज हमारी कौम का जवान यही यानी आज ये भोली भाली कौम उनके लिबासों को देखते, उनके लिबास को देखते, उनके बालों को देखते, उनके हाथों में अंगूठियां देखते, उनसे मुतासिर होके उनके हाथ में हाथ में बैठती है। और वो पीर भी कहता है ऐ मेरे मुरीदो तुम मुरीद मेरे हो, नमाजों की जरूरत नहीं, कुरान पढ़ने की जरूरत नहीं, आपको रोजा रखने की जरूरत नहीं है। मेरे मुरीद हो, मेरी खिदमत करो, जन्नत में मैं लेकर के जाऊंगा। मैं कहता हूं ऐसा कहने वाला खुद भी जहन्नम में जाएगा, जो उसके साथ रहेगा वो भी जहन्नम में जाएगा। अरे पीर तलाश करना है तो आप लिबास को ना देखो, लिबास सादा ही सही, टोपी चाली की ही सही। आप आलिमे दीन देखिए, कुरान आलिमे दीन देखिए, सही अकीदा देखिए, मसलक आला हज़रत का वफादार देखिए, नमाजी देखिए। ऐसे पीर के हाथ में हाथ दे दो, कसम खुदा की वो जब तक दुनिया में रहेगा तुम्हारी रहबरी करता रहेगा, जब दुनिया से जाएगा तो तुम्हें अपने साथ जन्नत में लेकर के जाएगा। जिंदाबाद जिंदाबाद। मगर आज हालात क्या है हमारी कौम? मेरे भाई इन जालिम पीरों के चक्कर में ना
آپ دیکھیے اولیاء اللہ کی شان، اللہ نے ولیوں کو بڑا بڑا چونکہ یہ عرس کی محفل تو اس لیے میں ولیوں کی شان میں بولنا چاہتا ہوں۔ مصطفیٰ جان رحمت نے ایک حدیث بیان فرمائی، میرے سرکار نے فرمایا کہ اے لوگوں آؤ میں تمہیں پچھلے زمانے کے ایک ولی کی بات بتاتا ہوں، ایک نوجوان ولی اللہ کی بات بتاتا ہوں۔ کس نے کہا؟ سرکار میرے سرکار نے کہا کہ پچھلے زمانے میں ایک بادشاہ جادو کی بنیاد پہ حکومت کرتا تھا۔ جب وہ جادوگر بوڑھا ہو گیا، جب جادوگر بوڑھا ہوا تو جادوگر نے بادشاہ سے کہا کہ اے بادشاہ صاحب آپ لوگ ادھر دیکھیے، علماء کرام کی آمد ہو رہی ہے، وہ انشاءاللہ ابھی منبر شریف پر آئیں گے، آپ ان کے چہروں کی زیارت فرمائیں، بس محفل میں انتشار کریں۔ آپ بیٹھے ہیں، آنے والا شخص تو اسٹیج غالباً عالمی شہرت یافتہ ثنا خان جناب حضرت دلبر شاہی کی آمد ہو رہی ہے۔ بیٹھیے محبت ادب اور احترام کے ساتھ جماعت اہل سنت کا ایک بہت ممتاز لہجہ، ایک بہت مصروف لہجہ، ایک بہت معروف لہجہ جو تقریباً 30 برسوں سے پورے ملک کے نعت کے مشاعروں کی کامیابی کی چیئر پہ قبضہ کیے ہوئے ہے۔ آج عالمی شہرت یافتہ ثنا خان جناب دلبر شاہی کے پیکر میں اس لہجے کی آمد ہو رہی ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں آپ حضرات استقبال کر لیں۔ نعرہ تکبیر، ذرا جواب دے دیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سرکار مدینہ کانفرنس، خواجہ کا ہندوستان، مسلک اعلیٰ حضرت ثنا خان رسول جناب دلبر شاہی کلکتوی، مسلک اعلیٰ حضرت عشق محبت، عشق محبت، علماء اہل سنت، شورائے اہل سنت، عوام اہل سنت، حضرات راستہ بنا لیں، محفل میں ہو اللہ نہ کریں، عدم ملحوظ خاطر رکھیں۔ جناب دلبر شاہی صاحب قبلہ کلکتوی اسٹیج پر آ رہے ہیں، ان کو آنے دے، راستہ بنائیں۔ آن دا مائک ایک بہت عظیم شخصیت، ایک بہت عظیم خطاب آپ سماعت کر رہے ہیں، حضرت علامہ مفتی امان الحق صاحب قبلہ دہلوی کا۔ بس بیٹھیے، جناب دلبر شاہی مائک پر تشریف لا رہے ہیں، بیٹھ جائیں بھئی، کمیٹی کے لوگ بھی بیٹھ جائیں، دلبر بھائی کو تشریف لانے دیں، بیٹھ جائیں، اب سارے لوگ بیٹھ جائیں، دلبر بھائی کو تشریف لانے دیں۔ ماشاءاللہ، مبارک ہو بھائی، مبارک ہو۔ آئیے آئیے دادا، ماشاءاللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ آپ نے دیکھا آپ نے دیکھا ناروں کی گونج میں شاعر انٹرنیشنل حضرت دلبر شاہی کلکتوی صاحب صلی کی آمد ہوئی۔ آپ ان کے نورانی چہرے کو دیکھیں اور بس تھوڑی سی باتیں اور ہے ملاحظہ فرمائیں، ذرا سب لوگ جھوم کے کہیں یا رسول اللہ، اور عقیدت سے کہیں یا رسول اللہ۔ آپ دیکھیں مصطفیٰ جان رحمت نے ایک حدیث میں کہا کہ آؤ میں تمہیں پچھلے زمانے کے ایک ولی کی بات بتاتا ہوں۔ سرکار نے فرمایا کہ پچھلے زمانے میں ایک جادوگر جو ایک بادشاہ جو جادو کی بنیاد پہ حکومت کرتا، یعنی جادوگر جادو بتاتا، بادشاہ حکومت کرتا۔ جب وہ جادوگر بوڑھا ہوتا تو بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، میں بوڑھا ہو گیا،
میرا کچھ پتا نہیں میں کب دنیا سے چلا جاؤں. ایک کام کیجئے، ایک ذہین بچہ، ایک متحرک فعال بچہ آپ میرے پاس بھیجیں تاکہ میں اسے جادو سکھاؤں. بادشاہ نے ایک ذہین اور ہوشیار بچے کا انتخاب کیا اور اس سے کہا کہ تمہیں جادوگر کے پاس میں جادو سیکھنا ہے. اب بچہ جادوگر کے پاس میں جاتا. راستے میں ایک راہب بھی بیٹھا تھا جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات سے لوگوں کو آگاہ کرتا. بچہ تھوڑا بہت راہب کے پاس دیتا، تھوڑا بہت جادوگر کے پاس دیتا. اب راہب کی باتیں اس کے دل میں گھر کرنے لگے. راہب کی بات، ایک دن راہب نے اس سے پوچھا کہ تم کہاں سے آئے ہو اور کیا کرتے ہو؟ تو بچے نے کہا کہ میں جادوگر کے پاس میں جادو سیکھنے جاتا. بابو اس کی آواز بڑھاؤ، بڑھیا کرو. پروگرام خراب کر دیتے. یہ جو وائر والا ہے، ہلو ہلو ہلو، بس اس کے بعد تم کو تمہارا والیوم کا واسطہ ہے، کم مت کرنا. میرے سرکار نے کہا، یعنی جادوگر نے یعنی راہب نے اس بچے سے کہا کہ اگر جادو سیکھو گے تو کافر ہو جاؤ گے اور اللہ و رسول کا دین سیکھو گے تو کامل مومن بن جاؤ گے. بچے نے کہا کہ اس راہب کی باتیں میرے دل میں گھر کرنے لگے اور ایک وقت آیا کہ میں کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گیا. اب آئیے دیکھیے، یعنی وہ بچہ کہتا ہے میں ایسے ہی مسلمان نہیں ہوا بلکہ میں تجربہ کر کے مسلمان ہوا ہوں. بچہ کہتا ہے ایک دن میں راستے میں جا رہا تھا، ایک بہت ہی بڑا سانپ، ایک بہت ہی بڑا اژدہا راستے میں آ گیا. پورا راستہ بند ہو گیا، لوگوں کا ہجوم لگ گیا، وہاں پر مجمع جمع ہو گیا، راستہ بند ہو گیا. میں نے ایک چھوٹا سا کنکر اٹھایا اور میں نے کہا اے پروردگار عالم، اگر وہ جادوگر سچا ہے تو اس اژدہے کو ہلاک کرتے. میں نے یہ کہہ کے کنکر مارا، اژدہے کو کچھ نہ ہوا. میں نے دوسرا کنکر اٹھایا اور میں نے کہا کہ اے پروردگار عالم، اگر وہ راہب سچا ہے تو اس اژدہے کو ہلاک کر دے. یہ کہہ کے میں نے کنکر مارا، یہ کہہ کے کنکر مارا. قسم خدا کی اژدہا ہلاک ہو جاتا ہے. جب اژدہا ہلاک ہوا میرے دل سے آواز آئی کہ میرے دل سے آواز آئی کہ راہب جھوٹا ہے، راہب کہ وہ جادوگر جھوٹا ہے، راہب سچا ہے، اللہ سچا ہے، اس کا دین سچا ہے، اس کا رسول سچا ہے، مذہب اسلام سچا ہے، دین اسلام سچا ہے. زندہ باد، زندہ باد، ماشاءاللہ. وہ کہتا ہے میں ایسے ہی مسلمان نہیں ہوا بلکہ میں تجربہ کر کے مسلمان ہوا. اب جب کلمہ اس بچے نے پڑھ لیا، مصطفیٰ جان رحمت اس حدیث کو بیان کرتا ہے. جب بچے نے کلمہ پڑھا مسلمان ہو گیا. اب اس نے جادوگر کے پاس میں جانا بالکل بند کر دیا اور سارا وقت وہ راہب کے پاس ہوتا. بادشاہ پوچھتا تو بات کو گول کر دیتا. سارا وقت وہ راہب کے پاس ہوتا. ایک دیکھ اب کیا ہوا کہ دھیرے دھیرے بچے کے اندر روحانیت پیدا ہو رہا. اب تو وہ اس مقام پر پہنچا کہ اگر بیمار آتے ہیں وہ دعا کرتا ہے شفا مل جاتی ہے. بادشاہ کا درباری جو بادشاہ کو پنکھا چلا کرتا تھا اچانک اس کی آنکھیں چلی گئی. سب میں علاج کرا لیا، کہیں سے شفا نہ ہوا. تو کانوں کان خبر ملی کہ اب تو زیادہ پریشان نہ ہو، زیادہ ٹینشن نہ کر. ایک بچہ ہے اس کے پاس چلا جا، وہ دعا کرے گا تجھے شفا مل جائے گی. بچہ اس اللہ کے ولی کے پاس آیا. ایک نوجوان غالباً 15 یا 16 سال کا اس کے پاس وہ بادشاہ کا درباری آیا. کہا کہ اے اللہ کے ولی، آپ کا حوالہ مجھے لوگوں نے دیا.
मेरी आंखें चली गई, कहीं से शिफा ना मिली। मुझसे कहा है कि आपसे शिफा मिल जाएगी। तो उन्होंने कहा कि शिफा देना तो अल्लाह का काम है, मैं दुआ करूंगा शिफा अल्लाह देगा, मगर शर्त है कि कलमा पढ़ना होगा। बोले ठीक है। अल्लाह के वली ने हाथों को उठाया, दुआ की। इधर हाथ नीचे गिरे, उधर अल्लाह ने उसे रोशनी अता फरमाई। उसने कलमा पढ़ा, मुसलमान हो गए। अब मेरे दोस्तों ये शान है उस बच्चे की, यानी अल्लाह ने एक छोटी सी उम्र में विलायत अता फरमाई है। अब तो उसके पास जो है पर्स वाले आते हैं, शिफा मिल जाती है, कोड़े आते हैं, शिफा मिल जाती है। कोई आज कौन ये कहता है कि विलायत यानी बुजुर्गी में जाके मिलती है, सफेद बालों का हिस्सा होती है। मैं दुआ करता हूँ इंसान जब जवानी में ताइब होकर अगर तसव्वुफ के रास्ते पर चलता है तो अल्लाह बूढ़ों से ज्यादा जवानों को विलायत अता फरमाता है। बूढ़ों से ज्यादा जवानों को विलायत अता है। क्या कहना है मियां? जिंदाबाद। बादशाह का दरबारी बादशाह के दरबार में आया और उसने कहा, बादशाह ने पूछा कि तू अंधा था, तुझे नजर आ रहा है? बोले मुझे नजर आ रहा है। बोले कहां से तेरी आंखें ठीक हुई? तो उस दरबारी ने कहा कि मेरे रब ने मेरी आंखों को ठीक किया। अब बादशाह चूंकि वो भी अपने आगे सजदे कराता था, उसे ये बात गवारा ना हुई, उसने उस पर सख्ती की। जब सख्ती की तो बच्चे का पता मिला, यानी उस वली का पता मिला, वली से राहत का पता मिला। बादशाह ने उस नाबीना को भी कत्ल कर दिया, उस राहत को भी कत्ल कर दिया और अपने लोगों से कहा कि इस बच्चे को ले जाओ और पहाड़ की चोटी से इसे फेंको। बादशाह ने ये कहा। अब बादशाह के लोगों ने अल्लाह के वली को लिया, पहाड़ की चोटी पे चले गए और पहाड़ की चोटी पे जाके उसे फेंकना चाहा। अल्लाह के वली ने अपने हाथों को उठा दिया, हाथों को उठा के कहा, ऐ परवरदिगार आलम, तू मेरे लिए नहीं, तू अपने लिए इनको अपनी कुदरत के जलवे दिखा दे। इतना कहना था। वो सारे लोग पहाड़ की चोटी से गिरे, हलाक हो गए। बच्चा बादशाह के पास आया और कहा, अरे बादशाह, तू अपने आप को खुदा कहलवाता है, तू अपने आगे सजदे कराता है, तूने मुझे मारना चाहा मगर तू नहीं मार पाया, इसलिए कि तू खुदा नहीं है। देख मेरे रब ने मुझे बचा लिया है, कसम खुदा की मैं उसका बंदा हूं जो मौत भी देता है और जिंदगी भी देता है। जिंदाबाद हफ्जात, जिंदाबाद। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं उसका बंदा हूं, मारता भी वही है, जिंदगी भी वही देता है। वाह वाह। अब बादशाह ने जब ये देखा तो दोबारा अपने लोगों से कहा, क्या कहा कि जाओ इसे कश्ती में बिठा के और दरिया में इसे बीचा दरिया में इसे फेंका। अब लोगों ने लिया, कश्ती में बिठाया, ले गए दरिया में और बीच अभी दरिया में जब पहुंचे तो बच्चे ने दोबारा हाथों को उठाया और हाथों को उठा के कहा, क्या है परवरदिगार आलम, तू मेरे लिए नहीं, तू अपने लिए इनको अपनी कुदरत के जलवे दिखा। सुभान अल्लाह। तूफान आया, कश्ती लौट गई, सारे लोग हलाक हो गए। अल्लाह का वली दोबारा बादशाह के पास आ गया और कहा, देख बादशाह, मैंने कहा था ना तू झूठा है, देख मेरे रब ने मुझे दोबारा बचा लिया। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, मेरा रब हर चीज पर ताकत है। आप देखिए, बादशाह ने कहा कि तू कौन सी आफत मेरे सर पर गई? तो बच्चे ने कहा, तुम मुझे मारना चाहते हो, ऐसे नहीं मार सकते, मैं खुद को मारने का तरीका अब तुम्हें बताता हूं। बच्चे ने कहा, अगर मुझे मारना है तो एक तरीका है। बोले क्या तरीका है? तो बच्चे ने कहा कि मुझे एक दरख्त से बांधो और सारे मजमे को, पूरे शहर को इकट्ठा करो और फिर तुम तीर चलाना, मैं बताऊंगा कैसे चलाना है, मैं मर जाऊंगा। यानी अल्लाह का वली अपने आप को मारने का तरीका बादशाह को बता रहा है। ये शान है वली।
बादशाह ने ऐसा ही किया, अल्लाह के वली को एक दरख्त से बांधा और दरख्त से बांधने के बाद में सारे शहर को इकट्ठा किया। अब बच्चे ने सारे शहर के लोगों को मुतवज्जे करके कहा, ऐ शहर वालों, ये बादशाह मुझे मारना चाहता था, ये मुझे मारना चाहता था, मगर मुझे नहीं मार पाया, मुझे नहीं मार पाया, मगर अब मैं इसे मारने का तरीका बता रहा हूं। ऐ शहर वालों, गौर से देखना। बच्चे ने कहा, ऐ बादशाह, मैं बंधा हुआ हूं, अब कमान से तीर मेरे तरफ छोड़ो, मेरे अल्लाह का नाम लेके मेरे ऊपर तीर मारो। बादशाह ने अल्लाह कह के तीर मारा, बच्चे की पेशानी में लगा, बच्चा हलाक हो गया, इंतकाल कर गया। अल्लाह के वली ने अपनी जान तो दे दी, मगर कसम खुदा की जितना मजमा वहां खड़ा था वो सारा का सारा कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकारे मदीना कॉन्फ्रेंस, उर्से मुक़द्दस। बस आखिरी बात कह के मैं गुफ्तगू खत्म करूंगा। बातें बहुत सी जहन में नाज़िल हुई, मगर वक्त ने गुंजाइश नहीं। एक हिंदुस्तान की बहुत बड़ी आवाज, शायर इंटरनेशनल हजरत दिलबर शाही कलकत्ता आपके सामने, इनको सुनेंगे बस आप देखिए। तो ये शान है वलियों की, कसम खुदा की। इस्लाम ये गुंडागर्दी से नहीं फैला, इस्लाम ये शरपसंदी से नहीं फैला, इस्लाम ये बुजुर्गान दीन के किरदार से फैला है, औलिया अल्लाह के अखलाक से फैला है। मेरे भाई, बुजुर्गों ने इस्लाम को फैलाया, मगर उसी इस्लाम पर जब हमला हुआ तो बरेली के अहमद रजा खान ने इस्लाम को बचाया, इस्लाम को बचाया। आप देखिए, जब इस्लाम पर हमला हुआ, जब लोगों के अकायद को खराब करने की कोशिश की गई, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बरेली में इमाम अहले सुन्नत को पैदा किया, आला हजरत पैदा हुए, आपने लोगों की हिफाजत फरमाई, मेरे इमाम की मुखालफत हुई। यानी 1857 का वो दौर याद करें कि अंग्रेजों ने मेरे इमाम को जब चारों तरफ से घेर लिया, मेरे इमाम के चारों तरफ तलवारें हैं, दुश्मन लगे हुए हैं, उस वक्त में मेरे इमाम ने क्या किया, आला हजरत ने अपने हुजरा को बंद किया और हुजरे को बंद करके मेरे इमाम ने यानी गुंबद खज़रा की तरफ रुख किया। मेरे इमाम ने कहा, या रसूल अल्लाह, एक तरफ आदाए थी, एक तरफ है हासिदी, बंदा है तन्हा शाह, तुम पे करोड़ों दुरूद। मेरे इमाम ने रुख किया बगदाद की जानिब, जुमले यही है, एक तरफ आदाए थी, एक तरफ है हासिदी, बंदा है तन्हा शाह, तुम पे करोड़ों दुरूद। मेरे सरकारे गौस की हिमायत ने कहा, ऐ अहमद रजा, तू तन्हा नहीं है, अब्दुल कादिर की हिमायत तेरे साथ है। मेरे गौस ने रुक किया अजमेर की जानिब, जुमले यही है, या रसूल अल्लाह, एक तरफ जुमले यही है, क्या जुमले है, आका गरीब नवाज, एक तरफ आदाए दी, एक तरफ है हासिदी, बनता है तन्हा शाह, तुम पे करोड़ों दुरूद। गरीब नवाज की नुसरत ने कहा, ऐ अहमद रजा, तू तन्हा नहीं है, ख्वाजा हसन की नुसरत तेरे साथ है, नबी पाक की रहमत मिली, गौसे आजम की नुसरत मिली, गरीब नवाज की हिमायत मिली, बुजुर्गों का करम मिला, और चलते चलते मेरा इमाम इश्क के उस मकाम पर फाइज हो गया कि सब उनसे चलने वालों के कुल हो गए चराग। अहमद रजा की शम्मा फिरोजा है। जिंदाबाद, सब उनसे चलने वालों के कुल हो गए चराग। अहमद रजा की शम्मा फिरोजा है। मेरे भाई, साल में एक मर्तबा वलियों का उस तरह के गुलाम ही औलिया का हक अदा नहीं होगा। औलिया अल्लाह का जो मिशन है, उनका जो मिशन है, उन्होंने जो तालीमात हमें दी है, हमें उनके मुताबिक चलना होगा। इस अंदाज से अगर हम जिंदगी गुजारेंगे तो इंशाअल्लाह हम वलियों के गुलाम कहलाएंगे, और फिर दुनिया में भी इंशाअल्लाह वलियों का फैजान हर वक्त हम पर जारी सारी रहेगा। और जब मैदान महशर होगा, जब हम जन्नत में जाते होंगे तो तन्हा नहीं बल्कि वलियों के साथ हम जन्नत में जाएंगे। बातें बहुत हैं, बस जो बयान हुआ है, दुआ करता हूं कि अल्लाह
مجھ سے یعنی میرے بولنے میں کہنے میں جو بھی قصدن سہبن لفظن مانا اغلاط سرزد ہو گئے ہوں اللہ انہیں معاف فرمائے. جو بیان ہوا ہے اس پر سب سے پہلے مجھے پھر آپ سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.